वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक पे जाने से पहले मैंने आपसे ज़िक्र किया था बच्चों का, डिसेबल बच्चों का, तो उनका एक पैकेज हमने रिकॉर्ड किया है। मैं चाहती हूँ कि हम पहले वो आपको पैकेज दिखाएं, उसके बाद हम आपकी मुलाकात करवाएंगे HRCP के चेयरमैन जमशेद हुसैन साहब से। तो चलिए चल के हम पैकेज देखते हैं। खुद से अगर ना हारे तो फिर कभी हार नहीं सकते। कह रही है तुमसे ये जिंदगी, यूं तुम मुझे मार नहीं सकते। हमें तुमसे बस इतना है कहना, उम्मीद को अपनी मरने न देना। नाजरीन, आप लोगों ने पैकेज देखा। अब मैं आपकी मुलाकात करवाती हूँ जमशेद हुसैन साहब से, और हम ये जानते हैं कि इन्हें इन बच्चों के लिए ही काम करने का क्यों ख्याल आया, क्या सोचा है इन्होंने इनके लिए, आगे मज़ीद और क्या चाहते हैं ये। इनसे मिलकर जानते हैं और इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। सर, आपके मिजाज कैसे हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। सर, कैसे ख्याल आया इन बच्चों पर काम करने का आपको? दरअसल मैं एक छोटे से मोहल्ले में रहता हूँ। वहाँ पर एक घर था जहाँ पर हमारा अमूमन जाना होता था, और अमूमन के घर में कोई ना कोई तकरीब होती थी, कोई मिलाद की या दीगर चीज़ों की, तो छोटे होते थे तो जाना। तो वहाँ पर एक बच्चा कह लें या एक पक्की उम्र का 30-35 साल का एक आदमी, वो अमूमन उस घर के बाहर बैठा रहता था, और इस तरह से बैठा रहता था जिस तरह कोई जानवर कह लें उसको, और जानवरों की तरह बंधा हुआ घर की गली में पड़ा रहता था। और हम इस तरह से बच बच के जाते थे जैसे कोई कुत्ता बैठा हुआ और कुत्ता हमें चाक ना मार ले तो हम जो है वो अपने आप को बचाकर उस घर के अंदर दाखिल होते थे। जब हम घर में दाखिल होते थे तो वापस ही निकलते हुए भी हमारा यही ख्याल होता था कि अपने आप को बचा लें, और वो आदमी उसी गली में पड़ा रहकर ही मर गया। और कभी उसको हाजत की ज़रूरत होती थी तो शायद उसके वालिद साहब उसके लिए कोई एहतमाम करते होंगे, या वालदा या कोई बड़ा भाई, लेकिन लगता ये था कि वो उसी गली के अंदर ही पड़ा रहकर वो बुनियादी तौर पे एक डिसेबल बच्चा था। और वो डिसेबल इस हद तक था कि वो शायद बचपन में ठीक होगा, लेकिन उसकी ग्रोथ जैसे बढ़ती रही, जिस्म उसका बढ़ता रहा, लेकिन वो जहनी तौर पे उसी तरह से ही रहा, और अपने मुंह से बोल नहीं सकता था, और वो जब बोलता था तो उसके मुंह से झाग निकलती थी, ऐसा लगता था कोई पागल सा जानवर है। लेकिन वक्त गुजरता गया और उसका इंतकाल वहीं पर हो गया, और उस घर में 5 दूसरे बच्चे इसी तरह के डिसेबल पैदा हुए, और उन बच्चों की तरक्की हुई कि उनके किसी बच्चों को उन्होंने स्कूल में दाखिल कर दिया। आज वो बच्चे नज़र आते हैं तो थोड़ी सी जो है ना वो एक फीलिंग आती है कि अगर इन बच्चों को किसी ऐसे इदारे में या किसी ऐसे स्कूल में इनको जगह मिल जाए तो इस तरह के बच्चे हैं तो वो उस तरह के जानवर नहीं बनेंगे जिस तरह के मेरे जहन में वो सोच थी कि वो एक इंसान जो शायद थोड़ी सी तवज्जो के बाद एक बेहतर इंसान हो सकता है, कम से कम अपनी ज़रूरतों को तो पूरा कर सकता, ये अपनी हाजतों को या खाना खाने की ज़रूरतों को हाँ, जो बेसिक ज़रूरियात बहुत ज़्यादा कुछ नहीं कर सकता था। फिर ये फीलिंग्स बढ़ी, फिर मुझे एहसास हुआ कि हमें कोई ऐसा इदारा बनाना चाहिए। मैंने ओवरऑल पूरे कराची में चेक किया कितने इदारे हैं, तो 2-3 इदारे ऐसे थे, लेकिन उसमें भी इतनी ज़्यादा फीसिस थी कि 20,000-25,000 रुपये जो कोई भी गरीब आदमी अफोर्ड नहीं कर सकता। और अमूमन इस तरह के बच्चों को जो है घर में जंजीरों के साथ बांध कर रख दिया जाता है। इस तरह के बच्चों को जो है वो या तो किसी बंद कमरे में, अगर घर बड़ा है तो बंद कमरे में, या किसी जंजीर के साथ बांध कर रख दिया जाता है, और आहिस्ता आहिस्ता वो बच्चे जो है वहीं मर जाते हैं। मैंने माँ को कभी नहीं देखा कि माँ अपने बच्चे को बद्दुआ देती है, हमेशा माँ अपने बच्चे को दुआ ही देती है। बिल्कुल। लेकिन इस तरह के बच्चों के लिए माँ भी बद्दुआ देती है, अल्लाह अगर ये किसी काम का नहीं तो उसको उठा ले,
کیونکہ سر بازار یہ کپڑے اتار دیتا ہے اپنے ہر جگہ، یہ اپنی حاجت جو اس کو ہوتی ہے وہ وہاں پر کر لیتا ہے اور کچھ نہیں بتاتا، تو وہ ماں بھی دل سے ٹوٹ جاتی ہے. آخر یہ فیلنگز آتی کیوں؟ یہ ہمارے معاشرے کی ہر فرد کی ذمہ داری ہے کہ اس طرح کے بچوں کو ہم سب نے مل کر گود لینا ہے، ہم سب نے مل کر ان کے لیے کوئی نہ کوئی کام کرنا ہے. تو میں نے یہی سوچ کر ایک ادارہ، ایک اسکول بنانے کی ٹھانی اور الحمدللہ اس میں کامیاب ہوئے. لیکن یہ بچے ہوتے اس طرح سے ہیں کہ ان کو تعلیم کے ساتھ ساتھ جو دیگر فزیوتھراپی کی ضرورت ہوتی ہے یا دیگر میڈیکل ٹیسٹ کی ضرورت ہوتی ہے یا دواؤں کی ضرورت ہوتی ہے، وہ ہم پورا نہیں کر سکتے. ہمیں پورا کرنے کے لیے بہت محنت کرنی پڑتی ہے، کیونکہ یہ ادارہ اپنی مدد آپ کے تحت چل رہا ہے آج تک، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ آگے اور پروان چڑھے اور ہم کچھ ایسے بچے تیار کریں معاشرے میں اس طرح کے، جو لوگوں کے ذہنوں میں ہوں کہ اگر اس طرح کے بچے آتے ہیں تو ماں اس کے لیے بددعا کی دعا نہ کرے کہ میرا بچہ مر جائے، بلکہ وہ یہ خیال کرے میرے پاس یہ بچہ آیا تو اس معاشرے کی ذمہ داری ہے، یا ان معاشرے کے کفیل لوگوں کی جن کے پاس پیسے ہیں یا جن کے پاس وہ جو مضبوط لوگ ہیں ان کی ذمہ داری ہے کہ ان کو کہیں نہ کہیں پر ایڈجسٹ کریں. اور یہی کام ہم نے کیا ہے، اور کسی بھی طرح سے ہم اس بات کی کوشش کرتے ہیں کہ کسی طرح سے ان بچوں کا خیال رکھا جائے. جمشید صاحب مجھے یہ بتائیں کہ آپ کو کتنا عرصہ ہو گیا یہ والا ادارہ چلاتے ہوئے؟ دراصل یہ مشن تو ہمارا بہت پرانا ہے، بہت عرصے سے میں اس پر سوچ رہا ہوں. آپ اکیلے؟ جی ہاں، 2011 میں جب ہم نے سیلاب زدگان کی مدد کے لیے سکھر میں کام کیا، وہاں ہم روزانہ 6000 لوگوں کو کھانا کھلاتے تھے. اسی دوران مختلف کیمپس کے اندر بھی اس طرح کے بچے نظر آئے جو ڈسیبل تھے، اور یہاں پر تو پھر بھی شہر میں کچھ نہ کچھ سہولت موجود تھی، لیکن وہاں تو بالکل کیمپ لگے ہوئے تھے، لوگ سیلاب سے لٹے پھٹے آئے ہوئے تھے، اور لوگوں کے اندر عموماً خاندانوں میں شادی ہو جاتی ہے، کچھ کہہ لیں کہ کچھ میڈیکل پرابلمس کی وجہ سے جو ہے اس طرح کے بچے معاشرے میں آتے ہیں، اور پھر ان خاندانوں کے اندر شادی ہونے کی وجوہات کی بنیاد پر وہ بچے بہت زیادہ ہوتے ہیں. تو کیمپس کے اندر بہت سارے بچے نظر آئے، تو اس دن سے میں نے ٹھانی، اور پھر وہ ذہن میں پورا وہ اس آدمی والا پورا سین گھوم رہا تھا کہ ہمیں کچھ کرنا چاہیے. تو یہ ایک آدمی وہی نہیں ہے بلکہ بہت بلک میں ایسے لوگ موجود ہیں، بلک میں ایسے لوگ موجود ہیں جو نظر نہیں آتے. یہ اس طرح کے لوگ نہیں ہیں جو آپ کو سڑک پہ نظر آئیں گے، مثلا یہ اس طرح کے کوئی یہ قیدیوں والی زندگی گزار رہے ہوتے ہیں، اور وہ قیدی جو بیچارے اپنا دفاع نہیں کر سکتے، وہیں تڑپ کے اور ختم ہو جاتے ہیں. آپ کو جو اتنا ٹائم ہوا آپ نے یہ ڈیسیجن لیا کہ میں ان کے لیے کام کروں گا، تو آپ کو کسی کی ہیلپ ملی یا آپ خود بس اپنی مدد آپ چلے جا رہے ہیں؟ کچھ لوگوں کی مدد تو ملتی ہے، ایسا نہیں ہوتا کہ لوگ بالکل آپ کو چھوڑ دیتے ہیں. ہمارے معاشرے میں آج بھی زندگی باقی ہے کہ لوگ اچھے کاموں کو کرتے ہیں، بہت سارے لوگ کرتے ہیں، ہم بھی کرتے ہیں اس میں سے. وہ تھوڑا سا وہ کرتے ہیں، لیکن اس کام کے لیے بہت زیادہ بجٹس کی ضرورت ہے، بہت زیادہ پیسوں کی ضرورت ہے، کہ بہت زیادہ پیسے ہوں گے، بہت زیادہ اچھا ادارہ بنے گا، اچھی جگہ ہوگی. مثلا ہمارے ہاں ان بچوں کو گراؤنڈز بھی چاہیے، ان بچوں کو جو فزیوتھراپی بھی چاہیے پراپر طریقے سے. ان بچوں کو جو ہے وہ آپ ایک کلاس کے اندر عموماً دیکھا ہوگا آپ نے کہ ایک ٹیچر جو ہے 30 بچوں کو پڑھا لیتی ہے، لیکن ان کی ایک کلاس کے اندر جو ہے نا وہ ایک ٹیچر شاید 2 بچوں کو پڑھا سکتی ہے. اسی طرح سے جو ہے نا وہ ٹیچرس کی پھر اس طرح سے ٹیچرس ٹریننگ کا پورا ایک پروگرام ہے ان کا، انہوں نے مختلف کورسز کیے ہوئے ہوتے ہیں. پھر اس طرح سے جو ہے نا وہ ڈاکٹر کا مکمل چیک اپ ہوتا ہے ان کے ساتھ، اور پھر دیگر بہت ساری چیزیں ہیں جو ان کے ساتھ ہمیں کرنی ہوتی ہیں. تو یہ توجہ طلب کام ہے بنیادی طور پہ. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ ان بچوں کے ساتھ ایک اچھے طریقے سے وہ کیا جائے. اور ایک میں کہہ رہا ہوں نا کہ وہ جو ماں کی جو بد دعا ہے وہ دعا میں بدل جائے، اور وہ دعا ان لوگوں کے لیے دے کہ اللہ تو نے جو مجھے بچہ دیا تھا جس کے لیے میں کچھ بھی نہیں کر سکتی تھی، اور تو نے دنیا میں ایسے خیر والے لوگ پیدا کر دیے کہ آج یہ میرا بچہ جو ہے اس قابل ہو گیا کہ وہ اپنا کھانا خود کھاتا ہے. ماں یہ تو نہیں کہے گی میرا بچہ انجینئر بنے گا، اپنے مطلب ماں کے مر جانے کے بعد وہ بچہ در بدر نہیں ہوگا کم از کم. اچھا، ہم اس گفتگو کو جاری و ساری رکھیں گے، لیکن ایک بریک آ گیا تو بریک پہ جاتے ہیں. ناظرین، اسی کے ساتھ وقت ہوا ایک بریک کا، ملتے ہیں بریک کے بعد.